دیوانے سے دو چار نظر جاتے ہیں، یہ جو دیوانے
ساقی پہ نظر ہو سب کی ساقی پہ نظر ہو یہ ضروری ہے مگر سب پہ ساقی کی نظر ہو یہ ضروری تو نہیں
سوچ پاؤں سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم جو پتا پوچھتے تھے کسی کا پتی یا پتا ہو گئے
मेरा